ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا اے ہمارے رب لا تؤاخذنا نہ پکڑنا ہم کو ان نسینا اگر ہم بھول جائیں یعنی کوئی کرنے کا کام ہو اور وہ نہ کر پائیں یا جو نہیں کرنا چاہیے تھا اسے کر جائیں بھول کر او اخطأنا یا ہم خطا کر جائیں غلطی ہو جائے ہم سے ربنا اے ہمارے رب ولا تحمل علینا اسرن اور ہم پر ایسا بوجھ نہ ڈال کما حملتہ علی الذین من قبلنا جیسے تو نے ہم سے پہلے لوگوں پہ بوجھ ڈالا ربنا ولا تحملنا اے ہمارے رب نہ اٹھوا ہم سے ما لا طاقت لنا بے جس کی ہم میں طاقت نہیں یعنی ہماری برداشت اور قوت سے بڑھ کر ہم پر بوجھ نہ ڈال واعف عنا معاف کر دے ہم کو واغفر لنا بخش دے ہمارے لیے ورحمنا رحم فرما ہم پر انت مولانا تو ہمارا مولا ہے فانصرنا علی القوم الکافرین کافر قوم کے مقابلے میں ہماری مدد فرما اب اس احساس اور شعور کے ساتھ ایک دفعہ اور دعا مانگ لیتے ہیں ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته